السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں عبد الوحید مکہ لائف پہ لائیو آیا ہوں۔ جیسے کہ آپ سب دیکھ رہے ہیں، میں خانہ کعبہ کے دروازے کے بالکل سامنے کھڑے ہوا ہوں، مقام ابراہیم کے سامنے کھڑے ہوا ہوں۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، آج اتوار کی صبح ہے، سنڈے کی صبح، یعنی فجر کی نماز ختم ہوئی کچھ ہی دیر ہوا ہے، اس کے بعد کا یہ منظر الحمدللہ ثم الحمدللہ الحمدللہ۔ رمضان المبارک کے مہینے کا دوسرا عشرہ بھی ختم ہونے آ گیا ہے، آج آخری دن ہے دوسرا عشرے کا، انشاءاللہ کل سے تیسرے عشرے میں چلے جائیں گے۔ تیسرے عشرے کے اندر لیلۃ القدر کو تلاش کرنا ہے، لیلۃ القدر کو تلاش کرنا ہے، لیلۃ القدر کی دعا کرنا ہے انشاءاللہ ثم انشاءاللہ۔ اللہ نے چاہا تو ہم سب کو لیلۃ القدر نصیب ہوگی، آمین ثم آمین۔ اللہم انک عفو تحب العفو عفو عنی، اللہم انک عفو تحب العفو عفو عنی، اللہم انک عفو تحب العفو عفو عنی، اللہم انک عفو تحب العفو عفو عنی۔ ہر وقت ہر وقت دعا پڑھتے رہے، لیلۃ القدر کی دعا کرتے رہے ہر وقت۔ ہزار راتوں سے افضل یہ رات ہے، کسی کو یہ رات اگر مل جائے گی کسی کو رات، تو ہزار راتوں سے افضل عبادت کرنے کا اجر ثواب ہے الحمدللہ۔ اللہم انک عفو تحب العفو عفو عنی، اللہم انک عفو تحب العفو عفو عنی۔ یا اللہ اس وبا کا خاتمہ عطا فرما، یا اللہ اس وبا کا خاتمہ عطا فرما، یا اللہ اس وبا کا خاتمہ عطا فرما، یا اللہ اس کرونا کا خاتمہ عطا فرما، یا اللہ اس کرونا کا خاتمہ عطا فرما، یا اللہ یا اللہ اس بیماری میں جو مبتلا ہے انہیں شفا عطا فرما، یا اللہ یہ بیماری میں جو مبتلا ہے انہیں شفا عطا فرما، یا اللہ یہ بیماری میں جو مبتلا ہے انہیں شفا عطا فرما، صحت عطا فرما، صحت عطا فرما۔ یا اللہ رحم کا، کرم کا، عافیت کا، درگزر کا معاملہ عطا فرما۔ یا اللہ مجھ سے جن جنہوں نے بھی مریضوں کی دعا کے لیے کہا ہے، اللہ ان کے مریضوں کو شفا عطا فرما، تندرستی عطا فرما، شفا عطا فرما، تندرستی عطا فرما۔ اللہ جن جنہوں نے بھی مجھے مرحوموں کی مغفرت کے لیے دعا کے لیے کہا ہے، اللہ ان کے مرحوموں کی تمام گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ان کے مرحوموں کی مغفرت فرما، یا اللہ ان کے مرحوموں کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ سنڈے کی صبح ہے، فجر کی نماز ختم ہوئی ہے کچھ ہی دیر ہوا ہے، اس کے بعد کا یہ منظر ہے۔ حاجی بہت زیادہ تعداد میں عمرہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ اللہم لک الحمد لک شکر، الحمدللہ۔ اللہ کرے ساری دنیا، سارے عالم سے تمام امت مسلمہ کو اس گھر کی زیارت نصیب ہو، اس گھر کا عمرہ نصیب ہو، اس گھر کا حج نصیب ہو، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ۔ اللہم لک الحمد لک شکر، الحمدللہ ثم الحمدللہ، اللہم لک الحمد لک شکر۔ میرے اس ویڈیو کو جو پہلی بار دیکھ رہے ہیں، میرے اس چینل پہ جو پہلی بار آئے ہیں، میرے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل بٹن کو پریس کر دیں، اور کوشش کرے اللہ کے گھر کی زیارت ایک دوسرے میں شیئر کرے، اللہ کے گھر کی زیارت ایک دوسرے تک پہنچائیں، یعنی میرے اس ویڈیو کو ایک دوسرے میں شیئر کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔